بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کراچی کا علاقہ ہے ضلع کرنگی جہاں پر لینڈ مافیا اور قبضہ مافیا سرگرم ہے. غریب لوگوں کے پلاٹوں پر زور و شور سے قبضے جاری ہیں. ہمارے نمائندہ خصوصی کراچی جاوید ابراہیم منگی کے مطابق کرنگی کا علاقہ ہے الاوالہ ٹاؤن جہاں پر ناجائز تعمیرات کی بھرمار ہے. اسٹیٹ ایجنسی ڈیلر نے الاوالہ ٹاؤن میں غریب عوام کو لاکھوں نہیں کروڑوں کا چونا لگانا شروع کر رکھا ہے. چند اسٹیٹ ایجنٹ بلڈنگوں میں ایک فلیٹ چار آدمیوں کو بیچ کر ڈبل فائلیں بنا کر عوام کو کروڑوں روپے کا چونا لگا چکے ہیں, جبکہ متعلقہ تھانہ بھی اس حوالے سے خاموش تماشائی بنا ہوا ہے. ہر بات متعلقہ تھانے میں علم میں ہونے کے باوجود پولیس ان مافیا سے ملی ہوئی ہے. ایک ایک اسٹیٹ ایجنٹ نے 70 سے 80 فائل جعلی طریقے سے غریب عوام کو 8 سے 10 لاکھ روپے میں بیچ کر تباہ و برباد کر دیا ہے. موجودہ انتظامیہ اور اداروں کو سوچنا چاہیے کہ اللہ والا ٹاؤن میں غریب عوام کے ساتھ کیے ہوئے اس فراڈ کا نوٹس کیوں نہیں لیا جا رہا. چند اسٹیٹ ایجنٹ اب بھی لوگوں کو لوٹنے میں لگے ہوئے ہیں. انتظامیہ کو چاہیے کہ غریبوں کی جمع پونجی کی حفاظت کرے اور موجودہ ڈیفالٹر لوگوں کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے. اگر لوگوں کی طرف سے فلیٹ کے قبضے کی بات کی جائے تو اسٹیٹ ایجنٹس نہ صرف ان کو ڈراتے دھمکاتے ہیں بلکہ مختلف بدماشوں کو بھیج کر ان کے ساتھ برا سلوک بھی کرواتے ہیں. اہل علاقہ نے انتظامیہ کو فوری نوٹس لینے کی اپیل کی ہے.